أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون. يا أمير المؤمنين أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا الحسين عليه السلام. یا رسول اللہ ہم آپ کو تسلیت عرض کرتے ہیں. وقت عصر ہوا چاہتا ہے اور شہادت حسین کا وقت قریب آ رہا ہے. وہی حسین کے جس کے بار بار بوسے لیتے تھے رسول. حسین نے جب سوال کیا لم تقبلنی یا ابا، بابا میرے آپ اتنے بوسے کیوں لیتے ہیں؟ تو فرماتے قبل مواز السیوف، بیٹا میں تلواروں کی جگہ کو چھوڑ رہا ہوں. اس جسم مقدس پہ اتنی تلواریں لگیں گی کہ کوئی جگہ خالی نہیں بچے گی. جسم حسین پر وہی عاشور کا دن یا رسول اللہ، اور وقت شہادت حسین قریب آ رہا ہے. عصر کا وقت کربلا میں یہ وہ وقت تھا کہ جب حسین نے نظر یمین و شمال دائیں بھی دیکھا بائیں بھی دیکھا. جب ساتھیوں کے خیموں پہ نظر پڑی تو وہ خالی نظر آئے، اور جب عزیزوں کے خیموں کو دیکھا تو خالی نظر آئے. ایک مرتبہ بلند آواز سے کہتے ہیں هل من ناصر ينصرنا هل من ذاب يذكرنا رسول اللہ. کبھی اپنے ساتھیوں کو آواز دیتے ہیں یا مسلم ابن عقیل، یا ہانی ابن عروہ، یا مسلم ابن عسجا، یا عباس، یا اکبر، یا قاسم، مالکم نادیکم فلا تجیبون. کیا ہوا ہے میرے ساتھیوں اور میرے جوانوں، کیا ہوا ہے؟ میں تمہیں پکار رہا ہوں، جواب نہیں دے رہے ہو. شریف ہو، اپنی نیند سے اٹھو. نبی کی زادیوں کے پردوں کی حفاظت کے لیے اور نبی کی بیٹیوں کا دفاع کرنے کے لیے شریف ہو، اپنی نیند سے اٹھو. حسین خیمے میں تشریف لاتے، الوداع کرنے کے لیے سید الساجدین بیان کرتے ہیں کہ میں لیٹا ہوا تھا، میری پھوپھی اما میرے پاس بیٹھی ہوئی تھی. جب میں نے اپنے بابا کو آتے ہوئے دیکھا تو خود اٹھ نہیں سکتے تھے. سید الساجدی پھوپھی سے کہا، پھوپھی اما مجھے بٹھائیے، رسول کا بیٹا آ رہا ہے. حاضر ابن الرسول مقبل، پھوپھی اما مجھے بٹھائیے، رسول کا بیٹا آ رہا ہے. بیوی نے بٹھایا سید الساجدین. حسین پاس آ کر کے بیٹھے. سید الساجدین نے سوال کیا، بابا اس قوم لعین کے ساتھ آج آپ نے کیا کیا ہے؟ فرمایا، بیٹا جنگ ہوتی رہی ہے. پوچھا، اے نام یا لباس، میرا چچا عباس کا نام. کہا، بیٹا شہید ہو گئے. پوچھا، قاسم کہاں ہے؟ کہا، شہید ہو گئے. جب پوچھا نہ مولا نے، اے نا اخی علی اکبر، بابا میرا بھائی علی اکبر کہاں ہے؟ حسین سے جواب نہ بنا. کہا، بیٹا اس وقت خیمے میں میرے اور تیرے علاوہ کوئی مرد باقی نہیں بچا. اجرکم علی اللہ. حسین نے وصیتیں کی، بہن سے رخصت ہوئے، بیویوں کو سلام کیا، یا زینب، یا ام کلثوم، یا فضت جاریت ام زہرا، علیکن من السلام. حسین کا آخری سلام، آخری الوداع حسین کا. یہ کہہ کر کے حسین چلے، گھوڑے پہ سوار ہوئے. ابھی گھوڑا چلا ہی تھا کہ پیچھے سے آواز آئی، مہلن مہلن یا ابن زہرا، او ماں زہرا کے بیٹے ایک مرتبہ ٹھہر جائی. حسین نے رک کر دیکھا کہ پیچھے سے بہن زینب آ رہی ہے. پوچھا، بہن آپ نے تو رخصت کر دیا تھا. کہا، بھیا ایک مرتبہ رک جائیے. حسین رکے، آئی علی کی بیٹی. کہا، بھیا ایک مرتبہ جھکیے زین سے. حسین زین سے اتنے جھکے کہ حسین کا گلا زینب کے چہرے کے برابر ہو گیا. حسین کے گلے کے بوسے بھی لیتی تھی. او مدینہ کی طرف رخ کر کے کہا، اما میں نے امانت کو ادا کر دیا.
حسین نے پوچھا بہن زینب یہ کون سی امانت ہے؟ کہا بھیا جب ماں کا آخری وقت تھا ماں نے مجھے اپنے پاس بلایا تھا, مجھے کہا کہ جب میرا حسین کربلا میں میدان میں جانے لگے تو زینب میں نہیں ہوں گی, میری طرف سے میرے حسین کی گردن کے بوسے لینا, اس لیے کہ میرے حسین کی گردن شمر کی 12 ضربوں سے کاٹی جائے گی. اجرکم علی اللہ. حسین رخصت ہوئے, گھوڑا تھوڑا سا چلا, پھر حسین کا راہوار رک گیا. حسین نے کہا او میرے راہوار یہ آخری سواری ہے, ایک مرتبہ میدان میں پہنچا دو پھر حسین تیرے اوپر سوار نہیں ہوگا. گھوڑے نے سر سے پاؤں کی طرف جب اشارہ کیا حسین نے دیکھا کہ سکینہ نے گھوڑے کے پاؤں کو پکڑا ہوا ہے. حسین نے پوچھا بیٹی سکینہ آپ نے تو بابا کو رخصت کر دیا تھا. کہا بابا ایک مرتبہ زین سے زمین پر تشریف لائیے. حسین اترے زمین کربلا پہ بیٹھ گئے, سکینہ کو اپنی گود میں لیا, پیار کرنا شروع کیا. سکینہ نے دو جملے کہے حسین سے, اولاد والوں برداشت کرنا مشکل ہے, حسین نے کیسے برداشت کیا ہوگا. ایک جملے میں کہا کہ بابا اب پیاس مجھ سے برداشت نہیں ہوتی, بابا آپ تو امام ہے نا, پانی کو حکم دے زمین سے باہر آ جائے میں پانی پی لوں. یہ عاشور کی عصر کا وقت ہے, سکینہ کو نامی محرم کو اتنی زیادہ پیاس لگی تھی کہ سکینہ کہتی ہے کہ میں برداشت نہ کر سکی, میں نے سوچا کہ جاؤں اپنی پھوپھی اما کے خیمے میں, پھوپھی سے عرض کروں پھوپھی کسی کو بھیجے انصار کے خیمے میں تھوڑا سا پانی مل جائے, مجھ سے اب پیاس برداشت نہیں ہوتی ہے. سکینہ کہتی ہے جب میں گئی نا اپنی پھوپھی اما کے خیمے میں تو میں نے جو منظر دیکھا میں اپنی پیاس کو بھول گئی, اس لیے کہ میری پھوپھی نے علی اصغر کو اپنے ہاتھوں میں اٹھایا ہوا ہے. کبھی پھوپھی چلتی ہے, کبھی بیٹھ جاتی ہے, کبھی اصغر کو بہلاتی ہے, اور میرے بھائی کا پیاس سے اتنا برا حال تھا کہ علی اصغر کا سر ایک طرف ڈلک چکا تھا. سکینہ کہتی ہے میں اپنی پیاس کو بھول گئی. وہ سکینہ جو نامی محرم کو اتنی پیاسی تھی کہ پیاس برداشت نہیں کر سکتی تھی, دسویں کا نامی کا دن بھی گزرا نہ دسویں کی رات بھی آئی, اور پھر دسویں کا دن بھی گزرا, اب عصر کا وقت ہے. بابا سے عرض کیا بابا میں بہت پیاسی ہوں, مجھ سے اب پیاس برداشت نہیں ہوتی ہے. حسین نے ایک جملہ کہا بیٹی سکینہ میں پانی کو حکم دوں گا پانی باہر آ جائے گا, لیکن یاد رکھنا آج اگر تم نے پانی پی لیا تو قیامت کے دن تیرے نانا کی امت پیاسی رہ جائے گی. یہ سننا تھا کہ ہاتھوں کو باندھ کے عرض کیا بابا مجھے پانی نہیں چاہیے, کہیں قیامت کے دن نانا کی امت پیاسی نہ رہ جائے. اجرکم علی اللہ. دوسرا جملہ جو سکینہ نے عرض کیا اپنے بابا سے, بابا میں دیکھ رہی ہوں صبح سے لے کر اب تک جو بھی گیا ہے وہ واپس نہیں آیا, بابا آپ بھی چلے جائیں گے واپس نہیں آئیں گے, مجھے کوئی پیار نہیں کرے گا. بابا ایک مرتبہ اس طرح سے پیار کرے نا جیسے آپ یتیموں سے پیار کیا کرتے ہیں. او حسین نے چومنا شروع کیا, سکینہ نے چیخنا شروع کیا. حسین نے کہا بیٹی سکینہ ابھی آپ کو آگے بہت رونا ہے, حسین کے جگر کو چھلنی نہ کرو اپنے کریا سے. حسین رخصت ہوئے, آئے حسین جنگ شروع کی. حسین جو 3 دن سے پیاسے تھے, جس کا جسم بھی زخمی ہو رہا تھا, جس کا بدن بھی زخمی ہو رہا تھا, جس کی روح بھی زخمی تھی, کہا گیا ہے کہ حسین جنگ کرتے ہوئے ایک نظر خیموں پہ رکھ رہے تھے اور ایک نظر لشکر پہ رکھ رہے تھے. حسین کے علاوہ باقی جو بھی میدان میں گیا ہے اسے اطمینان تھا کہ میرے بعد حسین موجود ہے, لیکن جب حسین گئے حسین جانتے ہیں کہ میرے بعد کوئی موجود نہیں ہے جو بیویوں کے پردوں کی حفاظت کرے گا. یہی وجہ ہے کہ جنگ کرتے کرتے تھوڑی دیر کے بعد ایک ٹیلے میں کھڑے ہو کر بلند آواز سے کہتے تھے لا حول ولا قوت الا باللہ, تاکہ بیوی آواز سنے, بیویوں کو پتا چلتا رہے کہ حسین زندہ ہے.
کہ جنگ کرتے کرتے حسین پہنچے شریعہ فرات پر. یہ واحد علی کا بیٹا یا حسین ہے یا عباس ہے جس نے 4,000 کے لشکر کو شریعہ فرات سے بھگایا اور شریعہ فرات کو خالی کیا. حسین پانی میں داخل ہوئے. حسین نے زلجنا کو کہا کہ زلجنا میں بھی پیاسا ہوں, تو بھی پیاسا ہے, تو جب تک پانی نہیں پیے گا حسین بھی پانی نہیں پی سکے گا. گھوڑے نے سر کو بلند کر لیا, گویا مولا کو عرض کرنا چاہتا ہے کہ آپ جب تک پیاسے ہیں میں کیسے پانی پی لوں. حسین نے ہاتھ میں پانی لیا گھوڑے کو دکھانے کے لیے تاکہ یہ گھوڑا پانی پی لے. ادھر حسین نے ہاتھ میں پانی لیا, ادھر فوج میں آواز بلند ہوئی, حسین تو پانی پی رہا ہے, تیرے خیموں پہ حملہ ہو گیا ہے. حسین جیسے پیاسا پانی میں داخل ہوئے ویسے پیاسے باہر آ گئے. آئے حسین واپس خیام میں. یہ دوسرا الوداع ہے جس کے لیے حسین خیموں میں تشریف لائے ہیں. لیکن اب جب حسین آئے تو حسین زخمی تھے, بدن زخمی تھا, ابرو کٹ چکے تھے, سر سے خون بہ رہا تھا حسین کے. یہی وجہ ہے کہ حسین پشت خیمہ پہ آ کر آواز دیتے ہیں السلام علیکم یا زینب, بہن زینب, حسین کا سلام. جب بہن نے آواز سنی پشت خیمہ سے حسین آواز دے رہے تو بہن نے عرض کیا بھیا حسین اندر تشریف لائیے. حسین نے کہا بہن زینب اب میری حالت ایسی نہیں ہے کہ میں اندر آ سکوں, بچے برداشت نہیں کر سکیں گے اس لیے کہ میں زخمی ہوں, خون بہ رہا ہے. اجرکم علی اللہ. بہن تشریف لائی باہر. حسین نے الوداع کیا بہن کو, دوبارہ بیویوں کو سلام کیا. حسین دوبارہ آئے, جنگ شروع کی. 1,950 افراد کو حسین نے فنار کیا, باوجود اس کے کہ حسین اتنے زخمی تھے پھر بھی جدھر حملہ کرتے تھے حسین آگے سے لشکر ایسے دوڑتا تھا جیسے شیر کے آگے گوسپن بھاگتے ہیں. ایک مرتبہ ایک لعین نے ایک پتھر پھینکا جو حسین کے پیشانی پہ لگا. حسین نے کپڑا اٹھایا, خون کو صاف کرنا چاہتے ہیں. ایک تیر آیا جو سینہ حسین پہ لگا. صالح ابن مزنی نے پہلو حسین پہ نیزہ مارا, بس نیزے کے لگنا تھا, فسقط علی خدہ الایمن, حسین زین سے زمین پر تشریف لائے. دائیں بازو اور دائیں رخسار کے بل حسین زمین پر گرے. ماں بھی وہاں موجود ہوگی, نبی بھی وہاں موجود ہوں گے. یہ منظر جب ماں نے دیکھا ہوگا کہ حسین گھوڑے سے زمین پر کیسے تشریف لا رہے, تو ماں نے کیا آوازیں دی ہوگی, او میرا حسین میں نے تمہیں چکیاں 20-20 کے پالا تھا. اجرکم علی اللہ. حسین یہاں پر زین سے تشریف لائے زمین پر. یہ جگہ مقتل حسین سے کچھ فاصلے پہ تھی. حسین کو چل کر کے اپنی مقتل میں جانا تھا. حسین یہاں سے اٹھ کے چلتے ہیں, کبھی منہ کے بل گرتے ہیں, کبھی پہلو کے بل گرتے ہیں, اس لیے کہ جب حسین چلتے ہیں تو کوئی نیزہ پشت میں مارتا ہے حسین منہ کے بل گر جاتا ہے, کوئی نیزہ پہلو پہ مارتا ہے حسین پہلو کے بل گر جاتا ہے. جہاں جہاں سے حسین گزر رہے تھے زمین کربلا خون حسین سے سرخ ہو رہی تھی. آئے حسین اس جگہ پر ترائی میں جہاں پر شہادت حسین ہوئی ہے, وہاں پر حسین زمین پر بیٹھ گئے. اب حسین میں اٹھنے کی سکت نہیں رہی. بڑی دیر تک حسین پیشانی کو تلوار کے قبضہ پہ ٹیک پر بیٹھے رہے. بڑی دیر تک لشکر والے یہی سمجھتے رہے کہ حسین زندہ بھی ہے یا زندہ نہیں ہے. ایک مرتبہ عمر ابن سعد نے آواز دی, سپاہیوں دیکھ کیا رہے ہو, جس کے پاس جو ہے جاؤ حسین کو مارو. بس یہ اعلان سننا تھا. کسی نے حسین کو پتھر مارا, کسی نے حسین کو تیر مارا, کسی نے حسین کو نیزہ مارا. حرملہ ابن کاہل آگے بڑھا, اس نے 3 شعبہ تیر سینہ حسین پر مارا. یہ 3 شعبہ تیر وہ ہے
جس کے بارے میں آپ سن چکے ہیں کہ ہرملا نے کربلا میں چار تیر چلائے تھے، یہ 332 یہ بڑا تیر ہوا کرتا تھا، جہاں پہ لگتا تھا اس جگہ کو کاٹ دیا کرتا تھا، سوراخ نہیں کرتا تھا، کاٹ دیا کرتا تھا۔ اس نے کربلا میں یہ چار تیر چلائے تھے، ایک تیر اس نے یتیم حسن کی گردن پہ مارا تھا، دوسرا تیر اس نے عباس کی دائیں آنکھ میں مارا، تیسرا تیر اس نے علی اصغر کے گلے پہ مارا، چوتھا تیر اس نے سینہ حسین پر مارا۔ اور یہ تیر جب سینہ حسین میں لگا، حسین نے کوشش کی تیر کو آگے نکالنے سے، نہ نکال سکے، ایک مرتبہ زمین کربلا کے ساتھ ٹیک دی اور اپنی پشت سے تیر کو نکالا، خون سینہ حسین سے بہنے لگا، اس خون کو اپنے ہاتھوں میں لیا، چہرے پہ مل لیا، ہاکذا التجلی رسول اللہ، اور اپنے جد کی خدمت میں اسی خون کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اجرکم علی اللہ۔ اب لائن آگے بڑھ رہے، ایک لائن نے آ کر کے حسین کو پھر نیزہ مارا، حسین زمین پر گر گئے۔ بڑی دیر ہو گئی، علی کی بیٹی نے جب یہ آواز نہ سنی کہ حسین آواز دیا کرتے لا حول ولا قوت الا باللہ، بڑی دیر ہو گئی، علی کی بیٹی نے جب یہ آواز نہ سنی، علی کی بیٹی خیمہ سے باہر آئی، ایک سپاہی بیان کرتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ جب بی بی باہر نکلی خیمہ سے تو ایک قدم اٹھاتی تھی زمین پر گر جاتی تھی، پھر چلتی تھی، پھر زمین پر گر جاتی تھی، آوازیں دیتی تھی وا علیا، وا محمدا، وا حسینا۔ آئی علی کی بیٹی قلعہ زینبیہ پر، عجیب منظر دیکھا کہ حسین زمین کربلا پہ لیٹے ہوئے ہیں، زمین کربلا خون حسین سے سرخ ہو چکی ہے، وشمر جال سنانا سد رہی، اور شمر سینہ حسین پر بیٹھا ہوا ہے، شمر کے ہاتھ میں خنجر ہے۔ علی کی بیٹی نے تین آوازیں دی اپنے حسین کو بچانے کے لیے، ایک مرتبہ لشکر والوں کو آواز دی، اور لشکر والوں یہ نواسۂ رسول ذبح ہو رہا ہے، کسی نے جواب نہ دیا۔ عمر ابن سعد سے کہا، عمر ابن سعد یہ حسین ذبح ہو رہا ہے۔ یہ لعین بڑا سنگ دل تھا، اس رخ پھیر لیا، اور عرب میں دستور ہے جب کوئی عورت بے بس ہو جاتی ہے تو اپنے ہاتھوں کو سر پہ رکھ لیتی ہے۔ وہ علی کی بیٹی نے جب دیکھا کہ میں اپنے حسین کو بچا نہیں سکتی، اپنے ہاتھوں کو سر پہ رکھا، مدینہ کی طرف رخ کیا، اپنے نانا کو آواز دی، نانا آئیے کربلا، میرا حسین ذبح ہو گیا۔ اور ایک ایک ضربت چلتی رہی، حسین آواز دیتے رہے، وا جدہ، وا نبیہ، حسین قتل ہو رہا ہے۔ اور 12 ضربے چلی، سر حسین کٹا، کربلا کی زمین میں زلزلہ آیا، آندیاں چلی، جبرائیل نے آواز دی، الا قد قتل الحسین، حسین مارے گئے۔ ماتھا پہ حسین، okay.